अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज हम लोग अपना सिविक्स इल्म शहरियत क्लास मैट्रिक कराची बोर्ड का लेक्चर नंबर 6 करने जा रहे हैं और जिसका आज टॉपिक्स हैं वो है इंडिविजुअल एंड सोसाइटी आर इंटरडिपेंडेंट। अच्छा, इंटरडिपेंडेंट का मतलब है एक दूसरे से रिलेट करने वाली बात, ठीक है। अब फ़र्द या इनफरादियत और एक माशरा क्या एक दूसरे पर ये सारे का सारा मवाजना रखते हैं, उसको डिस्कस करने से पहले हम लोग ये चेक करेंगे कि हमारे प्रीवियस लेक्चर में हमने क्या डिस्कस किया। हमने प्रीवियस लेक्चर में जो डिस्कस किया था वो था वसत शहरियत का। अच्छा, वसत शहरियत जो स्कोप ऑफ फिज़िक्स है वो क्या है और क्यों होती है वो हमने डिस्कस किया है। अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप उस लेक्चर को ज़रूर देखें और हमारे साथ शेयर करें। आज का टॉपिक शुरू करने में हम लोग आज ये देखेंगे कि इसके रिलेटेड सवाल क्या आते हैं बोर्ड में या आपसे क्या पूछे जा सकते हैं। एक फ़र्द किसी भी माशरे का हिस्सा कैसे है और फिर वो माशरा कैसे तश्कील में आता है, ये आपने एक्सप्लेन करना होता है। और एक फ़र्द और माशरे में क्या मवाजना है, ये आपने आज हमने सीखना है। तो स्टार्ट करते हैं कि इंडिविजुअल और सोसाइटी यानी कि इंफरादियत या फ़र्द या माशरा या ग्रोह क्या है। अगर आपने नोट किया हो, किसी भी सोसाइटी यानी कि माशरे के हिस्से में फ़र्द होता है। अब उस फ़र्द उस चीज़ को जो उस माशरे के तहत में अपनी ज़िंदगी के गोल्स यानी कि जो उसके इख्तियारात और जो उसकी अचीवमेंट्स होती हैं उसको अपने साथ माइंडनेस यानी कि अपने दिमाग में मेंटली तौर पर उस चीज़ को हासिल करने में दूसरों से और दूसरों को उसी चीज़ पर एहसास दिलाने में जो एक फ़र्द का काम होता है। और फ़र्द याद रखिएगा वो इकलौता नहीं होता, वो कलेक्टिव भी हो सकता है, वो इज्तिमाई भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए तो हर माशरा एक फ़र्द पे ही डिपेंडेबल है। और अगर आपने नोट करा हो कि फ़र्द चाहे वो किसी भी सोसाइटी का हिस्सा हो, अगर वो किसी ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा है तो फिर वो एक टीम वर्क में आ जाता है, वो हर एक इंडिविजुअल टीम बन जाती है। और उस टीम के हिसाब से अगर देखा जाए तो वो अल्फाज जो एक माशरे में एक दूसरे को मोटिवेट करने में उनका कॉमन इंटरेस्ट, डिज़ायर, एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स उस ग्रुप का बन जाए तो फिर वो इंडिविजुअल नहीं रहते, उन सब का एक माइंड हो जाता है। तो फिर उसके साथ वो कॉपरेट भी करते हैं और उस कॉपरेशन को मज़ीद आगे फर्दर कम्युनियल या कास्ट सिस्टम में देखा जाए तो वो बढ़ते बढ़ते जब एक चीज़ पर आके बैठ जाते हैं तो फिर वो क्या हो जाता है, माशरा बन जाता है। और फिर उसमें एक चीज़ आ जाती है जो उनको कंट्रोल करती है, दैट इज़ नोन एज लॉज, उन्हीं के हिसाब से बनाए हुए कवानीन। अब ये वो सारी चीज़ें होती हैं कि जहाँ पर सबसे ज़्यादा ग्रुप किसी भी मेंबर जो उनके मेंबर्स हैं वो ग्रुप के, तो वो ग्रुप उसी ग्रुप को आगे मज़ीद बढ़ाते हुए उस लॉस के ऊपर चलते हुए सोसाइटी बना देते हैं। अब वो माशरा तो बन रहा है, लेकिन अगर आपने नोट करा हो कि ये सारा का सारा नेचुरल एस्पेक्ट्स होते हैं, चाहे वो सियासी हो, माशी हो, सकाफ़ती हो, मज़हबी हो या अखलाकियात के हिसाब से देखा जाए, सबका रुझान एक हो जाता है। तो वो इंडिविजुअल कन्वर्ट हो जाते हैं किस में, सोसाइटी में, ठीक है, माशरे में। और फिर उसमें चाहे वो मर्द हो या औरत उस माशरे का हिस्सा बन जाते हैं। तो यानी कि दोनों का होना लाजमी है, यानी कि पहले फ़र्द होगा और फिर माशरा होगा। तो यही वो चीज़ें हैं कि जहाँ पर एक फ़र्द कभी अकेला नहीं होता, ठीक है। अब उसका ग्रुप बन गया और जब वो ग्रुप बन गया तो माशरा बन गया। अब माशरा बन गया तो उसमें फिर वो स्ट्रॉन्गनेस आ जाती है, एक अपने आप को फील करता है ना कि देखो मैं कितना ताकतवर हूँ कि मेरे साथ लोग बैठे हुए हैं। अब इसी के हिसाब से अगर मैं आपको देखूँ तो इतने बड़े बड़े जोन्स हैं। अगर मैं आपको पाकिस्तान की मिसाल दूं तो यहाँ पे इतने बड़े बड़े डिस्ट्रिक्ट्स बने हुए हैं, तो वो एक डिस्ट्रिक्ट एक माशरे को नहीं, वो माशरे को नहीं दे रहा, वो देख रहा है कि वो ग्रुप वहाँ पर कैसे रह रहा है। अब इसी को अगर मैं कन्वर्ट करूँ शहर के हिसाब से, कराची, लाहौर, पेशावर, अब इसके हिसाब से देखा जाए तो हाँ ये सोसाइटी बन गई, क्योंकि वहाँ के लोगों का रहन सहन जो पेशावर का है वो कराची वालों का नहीं होगा और जो कराची वालों का है वो पेशावर वालों का नहीं होगा। और उस पर एनवायरमेंटल चेंजेस भी होते हैं, बहुत सारी बातें आ जाती हैं। तो ये वो चीज़ें हैं कि जहाँ पर एक दूसरे को माशरे में एक फ़र्द को दूसरे फ़र्द को ज़रूरत पड़ती है और उसी के हिसाब से ऑप्टिमल नंबर जो मेंबर्स होते हैं वहाँ के वो एक दूसरे का साथ दे रहे होते हैं। तो फिर वो एक फ़र्द नहीं रहता, ठीक है, वो एक फ़र्द नहीं रहता। इसी के हिसाब से अगर देखा जाए तो माशरा और समाज, अगर आप नोट करें
تو سب سے اہم بات یہ آتی ہے کہ سوسائٹی کو بڑی امپورٹنس ہے، بڑی اہمیت ہے، اور اس کی افادیت بھی بہت زیادہ ہے، یوٹیلیٹی بھی آج کے دور میں. کیوں؟ کیونکہ لوگ اپنے آپ کو پروف کرتے ہیں اسی کے حساب سے. ان کے اپنے سکلز، ان کے اپنے ٹیلنٹس، ان کے اپنے سارے رجحانات ایک دوسرے سے شیئر کرتے ہیں، اور اسی کے حساب سے پھر وہ معاشرہ آگے ترقی کرتا ہے. اور یہی وہ وجہ ہے کہ جہاں پر پھر ایک بندہ، ایک فیکٹ آف مین اس سوسائٹی کا حصہ بن جاتا ہے، ضرورت بن جاتی ہے، اور پھر اسی کے حساب سے پھر سویلائزیشن کا دور شروع ہوتا ہے. اب سویلائزیشن کیا؟ تہذیب. اب وہ تہذیب ایک جگہ ریسٹرکٹ نہیں رہتی، پھر وہ دوسرے ملک میں جاتے ہیں، وہاں پہ اپنے آپ کو شو کرتے ہیں. اسی طرح پھر اگر ایک ملک کے حساب سے دیکھا جائے تو ان کا محلہ، ٹاؤن شپ، سٹیز، اور پھر اسٹیٹس، ریاستوں میں بھی جا کے ایک دوسرے کے ساتھ سپورٹ کرتے ہیں. اس کی مثال دیتا ہوں میں آپ کو کہ پاکستان کے لوگ جا کے سعودی عرب میں کام کرتے ہیں، تو وہاں کے معاشرے کے حساب سے ہر ایک کنبہ، ایک گروپ الگ الگ ہے، پاکستانیوں کا الگ ہے، بنگالیوں کا الگ ہے. تو یہ ریپرزنٹیشن ہے، مگر کسی اور ملک میں تو وہ اپنی سویلائزیشن، اپنی تہذیب کو بھی آگے بڑھانے میں کام دے رہے ہیں. اسی کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو پوری دنیا اب ایک کمیونٹی نہیں، ایک سوسائٹی بن گئی ہے. اب وہ سوسائٹی کس حساب سے ہے کہ وہ ایک دوسرے کا انٹر ریلیٹ کر رہی ہے. اب بنگالی پاکستانیوں کے ساتھ، انڈینس کے ساتھ، اسی طرح امریکن کے ساتھ سب کے ساتھ جڑ رہے ہیں. معذرت. تو اگر نوٹ کرا ہو تو یہ اب نیڈ بنتی جا رہی ہے، یہ ضرورت بنتی جا رہی ہے کہ تاکہ ہم لوگ اپنی اسی کے حساب سے پوری دنیا میں پھر ایک کمیونل میرجز بھی آتی ہیں، جس میں آپ کا فیملی آ جاتی ہے، کمیونٹی آ جاتی ہے، پھر اسی کے حساب سے آپ کی پھر قوم بھی وجود میں آ جاتی ہے. اور پھر وہ گروپ اور انڈیویجول نہیں رہتا، پھر اگین وہ کیا بن جاتے ہیں؟ نیشن بن جاتی ہے، اسٹیٹ بن جاتی ہے، یا پھر کیا بن جاتا ہے؟ سوسائٹی. آپ کو بات سمجھ میں آ رہی؟ تو پہلے تو سوسائٹی بن جاتی ہے، پھر قوم، اور پھر قومیت بن جاتی ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جہاں پر بہت زیادہ اہم کردار آتا ہے، اور اس کی اہم کردار میں سب سے مین رول جو آتا ہے وہ آتا ہے فیملی کا. اچھا، بچہ جو ہوتا ہے، چائلڈ جو ہوتا ہے، وہ ابھی کیا ہے؟ انڈیویجول ہے. صحیح بات ہے، اس کو پتہ نہیں ہے کہ اس کے ماں باپ کون ہے، کیا ہے، کیا نہیں ہے. بچپن میں تو پتہ نہیں ہوتا. جب تک کہ اس کے خاندان والے اسے نہ بتائیں، اسے پروٹیکٹ نہ کریں، اس کی گروتھ نہ کریں، تب تک کہ اس کو پتہ نہیں ہوتا. یہ بھی نہیں پتہ ہوتا کس مذہب کا ہے، کس کمیونٹی کا ہے. ٹھیک ہے نا؟ لیکن یہ چیزیں فیملی صرف نہیں بتاتی، انوائرمنٹ بھی بتاتا ہے، معاشرہ ہی بتاتا ہے. اب جس معاشرے میں پیدا ہوا ہے وہ اسی معاشرے کو فالو کرتا ہے. یہ حقیقت ہے. اگر آپ دیکھیں تو ایک سوسائٹی کے حساب سے وہ بالکل بیوقوف ہے، ڈمپ ہے. ڈمپ سمجھ رہے ہو نا، کہ بھائی بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس کو پتہ نہیں ہے. لیکن جب معاشرہ، اگر اللہ نہ کرے، اگر وہ اناتھ آرفن پیدا ہوا ہے، اگر ہو گیا، اس کے ماں باپ انتقال کر گئے، تو پھر معاشرہ سے سکھاتا ہے کہ تم کیا ہو. تو معاشرے کا بڑا اہم کردار آتا ہے، اور پھر یہیں پہ کمیونیکیشن شروع ہوتی ہے، چاہے پھر وہ کلچرل ہو، سوشل ہو، مورل ہو، ایتھیکل ہو. پھر یہاں پہ بچہ اسٹینڈ اسٹل ہو جاتا ہے، اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ مجھے آگے کرنا کیا ہے، چلنا کیسے. اور یہی وہ اپنی سوسائٹیل ممبرس پہ ہوتا ہے، بھلے ہی وہ انگریز ہو، ہندو ہو، یا کوئی بھی ہو، مسلمان ہو. لیکن وہاں پہ اس کو پتہ چلتا ہے کہ جہاں پہ سوسائٹی اس کا اہم کردار. آج کل کے دور کے لحاظ سے تو دیکھا جائے تو سوسائٹی کا اپنا کردار ہی ختم کر دیا، لیکن انشاءاللہ امید ہے کہ آگے چل کے اپنا معاشرہ بھی لوگوں کو سدھارے. ابھی بھی کچھ لوگ ایسے ہیں دنیا میں جو چاہتے ہیں. اور اسی کی اگر میں مثال دوں آپ کو سب سے بڑی، کہ اگر کوئی انسان معاشرے سے ہٹ جائے اور معاشرہ نہ ہو، وہ ایک فرد کے طور پہ رہ رہا ہو، اور فرد کے لحاظ سے اس کے پاس وہ ساری چیزیں جو ایک ٹیلنٹ اور ایک اسکلس کے حساب سے تھیں وہ نہ موجود ہو، تو اس کے اوپر ایک بہت بڑا ناول بھی ہے رابنسن کروسو کا. اگر وہ ایک شہر سے ہٹ جاتا ہے اور اس کے پاس کوئی ماڈرن ٹیکنالوجی یا کوئی بھی معاشرے کا کوئی فرد نہیں ہے، تو پھر وہ کیسے سروائیو کر رہا ہے ایک جزیرے پہ، وہ بتا رہا ہے. کیونکہ اگر وہ قوانین نہ ملیں جو انڈیویجولس نے بنا کے ایک معاشرے میں سیٹ کیے ہوتے ہیں، تو پھر انسان کیا بن جاتا ہے؟ سوشل اینیمل. ٹھیک ہے؟ تو یہ ایک وجہ ہے کہ وہ ایک جانور بن جاتا ہے، وہ چاہ رہا ہوتا ہے کہ مجھے کی طرح سوسائٹی مل جائے. تو یہ وہ چیزیں جو ان کی جو ٹیلنٹڈ ہے وہ ختم ہو جاتی ہیں پھر، اور پھر پریکٹیکل لائف نہیں رہتی. تو یہ ساری چیزوں کو ہم نے دیکھنا پڑتا ہے. ہاں، یہ وہ الگ بات ہے کہ معاشرے کی نیڈ بہت زیادہ ہے آج کے دور میں، لیکن ہم لوگ اس سے بھی فکر مند ہٹ گئے. یہیں پہ ہمارا آج کا لیکچر ختم ہوتا ہے، لیکچر نمبر 6. اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آئی ہو، یا آپ کو کوئی چیز بہت جلدی سمجھ میں آ گئی ہو، تب بھی آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں، کامنٹ کریں، اور ان بچوں اور ان لوگوں تک یہ چینل پہنچائیں کہ جن کو ان کی ضرورت ہے، اور ضرور سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں. اللہ حافظ.